شاید اشبی صاحب پلیز تو سمجھ نا تو سنگی سناو اج چکے پلیز آئیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا سلم علیک یا حبیب اللہ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گر رحمت ہوگی اک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی اک تیرا خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے نانا کی اجازت ہوگی ارے خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے نانا کی اجازت ہوگی دو جہاں میں اسے پھر کون بنا میں لے گا دو جہاں حشر جسے سیدہ زہارا کے بچوں سے عداوت ہوگی ہو کر سوا وہ سر حشر جسے سیدہ زہارا کے بچوں سے عداوت اور حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے
सरकार की पड़ताहों में बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी। एक तेरा नाम वसीला